बताएं, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का शिकायत और गफलत बरतने पर एक्शन। डीजी खान और मुजफ्फरगढ़ में 6 अफसर मुअत्तल कर दिए गए। डायरेक्टर एंटी करप्शन डीजी खान हाफिज अहमद तारिक मुअत्तल। एक्शन हाईवे डीजी खान गुलफाम इकबाल मुअत्तल। एमएस टीचिंग अस्पताल डीजी खान डॉक्टर अतर फारूक मुअत्तल। सेंट्रल जेल सुपरिटेंडेंट डीजी खान यासिर खान मुअत्तल। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मुजफ्फरगढ़ इमरान शम्स भी मुअत्तल कर दिए गए। तहसीलदार डीजी खान आफ्ताब इकबाल को भी ओहदे से हटा दिया गया है। आपको अहम खबर दे रहे हैं, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का शिकायत और गफलत बरतने पर एक्शन। डीजी खान और मुजफ्फरगढ़ में 6 अफसरान को मुअत्तल कर दिया गया है और डायरेक्टर एंटी करप्शन डीजी खान हाफिज अहमद तारिक मुअत्तल। एक्शन हाईवे डीजी खान गुलफाम इकबाल मुअत्तल कर दिए गए, जबकि एमएस टीचिंग अस्पताल डीजी खान डॉक्टर अतर फारूक मुअत्तल। सेंट्रल जेल सुपरिटेंडेंट डीजी खान यासिर खान मुअत्तल। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मुजफ्फरगढ़ इमरान शम्स भी मुअत्तल कर दिए गए। तहसीलदार डीजी खान आफ्ताब इकबाल को भी ओहदे से हटा दिया गया है। आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का शिकायत और गफलत बरतने पर एक्शन। डीजी खान और मुजफ्फरगढ़ में 6 अफसरान को मुअत्तल कर दिया गया, जबकि डायरेक्टर एंटी करप्शन डीजी खान हाफिज अहमद तारिक मुअत्तल कर दिए गए और एक्शन हाईवे डीजी खान गुलफाम इकबाल मुअत्तल किए गए, जबकि एमएस टीचिंग अस्पताल डीजी खान डॉक्टर अतर फारूक मुअत्तल किए गए और सेंट्रल जेल सुपरिटेंडेंट डीजी खान यासिर इकबाल खान मुअत्तल किए गए हैं, जबकि इसके साथ एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मुजफ्फरगढ़ इमरान शम्स भी मुअत्तल किए गए हैं। प्रोटेक्शन ऑफ पेरेंट्स ऑर्डिनेंस के तहत पहला मुकदमा दर्ज। 100 रुपए खर्चा मांगने पर बेटे ने नाबीना बाप को घर से निकाल दिया। पुलिस ने बेटा गिरफ्तार कर लिया। वालिदैन को घर से निकालने के खिलाफ कानून पर बहावलपुर में पहली कार्रवाई हुई है। नाहनचार बेटे के साथ थाने में मौजूद हैं महमूद सहीर। मजीद उनसे जानते हैं। जी महमूद, बताइएगा। मौजूद हूँ थाना सदर बहावलपुर में, जहां पर इफ्तिखार साहब ने एक बेहतरीन कारकर्दगी दिखाते हुए मुलजिम को गिरफ्तार किया, जिसने अपने वालिद को 100 रुपया मांगने पर धक्के देकर घर से बाहर निकाल दिया। ये वो बेटा है, अगर आपको कैमरामैन शिकलाइन साहब दिखा सकें, तो जिसने अपने वालिद को, जो कि नाबीना है आंखों से, 100 रुपया मांगने पर घर से बाहर निकाल दिया। क्या मामला है, क्यों आपने वालिद को अपने घर से बाहर निकाला? सर, वो झगड़ा करते थे, मैंने जो है ना उसको 100 रुपये दिया था, इसलिए वो लड़ाई होती थी घर में। तो 100 रुपया क्या आप वो 100 रुपया मांगते थे खर्चे के लिए, आप नहीं देते थे? मैं देता था, मेरे पास जो होते थे घर का निज़ाम ही चलाना था मैंने, इसलिए जो है। तो निज़ाम चलाना था, तो वालिद को घर से बाहर निकाल देने से निज़ाम चल गया आपका? मजबूरियाँ होती हैं घर की। मजबूरी होती हैं, हम समझते हैं, गुर्बत बड़ा मसला है, लेकिन क्या वालिद और वालिदा को घर से निकाल देना, वालिद को घर से बाहर, आपके बारे में पता लगा पहले भी आपने उनको 2-3 मरतबा घर से बाहर निकाला है। मैं आपसे इज्जत करके बात कर रहा हूं, आपने अपने वालिद की इज्जत नहीं की। वालिद की इज्जत वालिद हर वक्त मारता रहता है। तो क्या गया, अगर बिलफर्ज अगर आपकी बात दुरुस्त मानूं, अव्वल तो है नहीं दुरुस्त, उस असल बात तो यह है कि उसने 100 रुपये आपसे मांगा है, आपने उसको घर से बाहर निकाल दिया है। तफ्तीशी साहब से जानते हैं, इफ्तिखार साहब क्या मामला है? आप खुद भी वहां भी गए होंगे, इन्वेस्टिगेट भी किया है, वहां इसके मोहल्लेदारों से भी मिले होंगे, जरा तफसील। जी अस्सलाम वालेकुम। ये जनाब डीपीओ साहब और जनाब एसपी साहब और एसएचओ साहब की हदायत पर मैं इसको पकड़ के लाया हूँ। इसने अपने वालिद नबीना, जो नज़ीरा बंद है, उसको इसने धक्के मार के निकाल दिया। वो कहता था अब नबीना है, पहले नलकों की बोरिंग वगैरह करता था, रोजाना की बुनियाद पर वो जितना भी उसे खर्चा मिलता था वो घर में भी ला के देता रहा है। अब वो नबीना हो गया है, बहुत करीब से देख सकता है, दूर भी नहीं देख सकता। वो उसने कहा कि मुझे रोजाना की बुनियाद पर 100 रुपया खर्चा दिया करो। इसी बात पर ये उसका बेटा है अब्दुल हमीद, इसने उसे मारपीट की, 2-3 दफ़ा पहले उसे घर से निकाल चुका है। मोहल्लेदारों से मैंने पूछा है तो इसी बात पे इसने वालिद को मारा पीटा है। और पेरेंट प्रोटेक्शन ऑर्डिनेंस के तहत इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया है। बिल्कुल, इसके खिलाफ हमने मुकदमा दर्ज कर दिया है और इसको गिरफ्तार कर लिया है और अभी कोर्ट पेश करने के लिए जा रहे हैं। जी, अभी आप सुन रहे थे, अलमिया है इस मुआशरे का गुर्बत, लेकिन इसके बाद बिहेवियर का बड़ा मसला है, उनकी इज्जत नहीं की जाती है। पेरेंट्स प्रोटेक्शन ऑर्डिनेंस। और बहुत शुक्रिया महमूद सहीर हमारे साथ मौजूद थे। मुल्तान में वालिदैन को घर से निकालने का दूसरा वाकया। कायापुर के असगर अली की शिकायत पर एसी सिटी ख्वाजा मोहम्मद उमर महमूद ने असगर अली के 2 बेटों को भी यहां पर तलब कर लिया गया है। बेटों ने बाप से माफी मांग ली है और आइंदा तंग न करने का बयान हल्फी भी दे दिया है।
اس حوالے سے مزید بات کریں گے. آپ کو بتائیں کہ ملتان میں والدین کو گھر سے نکالنے کا دوسرا واقعہ ہے، جبکہ کایا پور کے اصغر علی کی شکایت پر اے سی سٹی خواجہ محمد عمیر محمود نے اصغر علی کے دونوں بیٹوں کو طلب کر لیا ہے. دونوں بیٹوں نے باپ سے معافی مانگ لی ہے. آئندہ تنگ نہ کرنے کا بیان حلفی بھی دیا ہے. ملتان میں والدین کو گھر سے بے دخل کرنے کا معاملہ اور یہ دوسرا واقعہ ہے. اے سی سٹی خواجہ محمد عمیر محمود نے اصغر علی کے دونوں بیٹوں کو بلا لیا. بیٹوں نے بوڑھے باپ سے معافی مانگی. بیٹوں نے باپ کو تنگ نہ کرنے کا بیان حلفی بھی دیا ہے. اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ ملتان میں والدین کو گھر سے نکالنے کا دوسرا واقعہ کایا پور کے اصغر علی کی شکایت پر اے سی سٹی خواجہ محمد عمیر محمود نے اصغر علی کے دونوں بیٹوں کو طلب کر لیا ہے. ڈیرہ غازی خان میں ڈینگی کا خطرہ بڑھنے لگا. مختلف جگہوں سے ڈینگی لاروا برآمد ہو رہا ہے. محکمہ صحت کی ٹیمیں روزانہ کی بنیاد پر مختلف مقامات سے نمونے لے رہی ہیں. اسی پر بات کریں گے عاشر اشفاق سے. جی عاشر، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، ڈیرہ غازی خان کے مختلف مقامات سے ڈینگی لاروا برآمد ہو رہا ہے اور اس کے حوالے سے محکمہ ہیلتھ کی جو ٹیمیں ہیں وہ بھرپور طریقے سے کام کر رہی ہیں. شہریوں کو آگاہی بھی دی جا رہی ہے اور ڈینگی سے بچاؤ کے حوالے سے جو اقدامات ہیں ان کے حوالے سے بھی شہریوں کو آگاہ کیا جا رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ مختلف علاقوں میں جو محکمہ ہیلتھ کی ٹیمیں ہیں ان کا سروے بھی جاری ہے. سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر سخاوت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے مزید بات کرتے ہیں. سر بتائے گا اب تک کتنا علاقوں سے ڈینگی لاروا برآمد ہو چکا ہے اور محکمہ ہیلتھ کی جانب سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جی، ہمارے ڈسٹرکٹ میں سخی سرور اور ڈی جی خان شہر، ان دو علاقوں سے ہمیں مختلف کنٹینرز میں جو ہے ڈینگی لاروا ملا ہے اور وہاں پہ جو بھی اینٹی ڈینگی میئرز سے وہ لے لیے گئے ہیں اور یہ سرویلنس جو ایک کنٹینیوس پروسیس ہے یہ پوری تندہی کے ساتھ جاری ہے. اس میں ہمارے 504 رجسٹرڈ ہاٹ سپاٹس ہیں اور ویکلی بیسس پہ ان ہاٹ سپاٹس کی کوریج کو بھی ہم نے انشور کیا کہ 100% ہو. اس کے علاوہ جو ہماری انڈور اور آؤٹ ڈور سرویلنس ایکٹیویٹیز ہیں وہ بھی پوری تندہی کے ساتھ جاری ہیں اور ہماری ٹیمز جو ہیں بہت ویجیلنٹ ہیں اور اپنا کام پوری ذمہ داری کے ساتھ کر رہی ہیں. اس کے علاوہ جو لائن ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے بھی مختلف اینڈرائڈ یوزرز ہیں اور ان کے حوالے سے بھی حکومت کی طرف سے ان کی ذمہ داریاں متعین کر دی گئی ہیں تو وہ بھی اپنی کارکردگی دکھا رہے ہیں اور ان کا جو ڈیش بورڈ ہے وہ ہم ڈیلی بیسس پہ دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ ہر ٹیوزڈے کو ڈپٹی کمشنر کی صدارت میں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی فار ڈینگی کنٹرول کا اجلاس باقاعدگی کے ساتھ ہو رہا ہے جس میں تمام محکمہ جات کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیا جا رہا ہے. تو پہلے جس طرح یہ کہا جاتا تھا کہ شاید ڈینگی جو ہے وہ لاہور یا راولپنڈی یا اپر پنجاب کے جو اضلاع ہیں وہاں پہ یہ ہے، لیکن اس سال ڈینگی لاروا اور ڈینگی پازیٹیو کیسز بھی جو ہیں جنوبی پنجاب میں بھی نظر آ رہے ہیں جس میں ہمارے ہمسایہ اضلاع ہیں وہاں پہ بھی یہ کیسز سامنے آ چکے ہیں. مظفر گڑھ، ملتان، لیا اور ڈی جی خان میں بھی ایک خاتون میں پازیٹیو وہ آئی ہیں. تو میری آپ کے توسط سے ضلع ڈیرہ غازی خان کے تمام باشعور لوگوں سے یہی اپیل ہے کہ احتیاط سے ہی ہم ڈینگی سے بچ سکتے ہیں اور کسی بھی جگہ پہ وہ پانی کھڑا نہ ہونے دیں تاکہ مچھروں کی افزائش نہ ہو، تاکہ ہمارا ضلع جو ہے وہ ڈینگی وبا سے محفوظ رہ سکے. سر اگر خدا نہ خواستہ ان مریضوں میں اضافہ ہوتا ہے تو محکمہ صحت کی جانب سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ ہاسپٹلس میں ڈینگی کے جو مریض داخل ہوں گے ان کے لیے تمام سہولیات میسر ہیں؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عاشر اشفاق ہمارے ساتھ موجود تھے. دوسری جانب میئر سرگودا اسلم نوید کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کے بعد حکومت بلدیاتی اداروں کی بحال کرے ورنہ سپریم کورٹ سے دوبارہ رجوع کریں گے. اسی حوالے سے مزید جانیں گے محسن اور ملک سے. جی محسن بتائیے گا. جی آنریبل سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کے بعد تمام بلدیاتی نمائندوں کو اس وقت اپنی مدت پوری کرنے کا آرڈر دے دیا گیا. ہمارے ساتھ میئر سرگودا نوید صاحب موجود ہیں. نوید صاحب نے طویل جدوجہد اس سارے معاملے میں کاٹی ہے. تو نوید صاحب آپ میئر سرگودا ہیں، اس وقت سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلے کا انتظار تھا، آ گیا ہے، کیا لاہے عمل ہوگا، کب سے جا رہے ہیں آفس سنبھالنے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ پاک نے کرم کیا اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ حکومت جب 25 مارچ کو سپریم کورٹ نے ہمیں بحال کیا، ان کا کہنا تھا کہ تفصیلی فیصلہ آئے گا پھر ہم اس پہ عمل درآمد کریں گے. تو اب اللہ کا شکر ہے کہ تفصیلی فیصلہ جو 18 صفحات پہ مشتمل ہے انہوں نے ہر چیز کو کلیئر کیا ہے کہ یہ ادارے غیر آئینی طور پہ توڑے گئے تھے اور یہ انشاءاللہ اپنی مدت پوری کریں گے جو بھی ان کی رہتی ہے. اور انہوں نے مکمل ان کو
جو 2019 کا جو لا یہ لے کے آئے تھے ان کو کالعدم قرار دے دیا ہے، وہ متصادم ہے آئین کے، تو سپریم کورٹ نے ان کو فارغ کر دیا اس لا کو۔ اب یہ آج دوسرا دن ہے، ابھی ان کی میٹنگز ہو رہی ہیں، لیکن ٹھیک ہے ہم انتظار کر رہے ہیں شریفانہ طریقے سے کہ یہ خود ہی نوٹیفائی کر کے تو ہمیں الاؤ کرے، نہیں تو انشاءاللہ سپریم کورٹ کا آپشن جو ہے ہم نے اڈاپٹ کر لیا ہے، پٹیشن تیار ہو گئی ہے، میرا خیال میں صبح وہ دائر ہو جائے گی۔ سر آپ لوگوں کی، عوام کی مینڈیٹ سے آئے ہیں اور عوام جو ووٹ دینے والی ہے وہ بھی آپ سے یہ تقاضا کر رہے ہیں کہ آپ لوگ آئیں ہمارے کام کریں۔ اصل میں یہ سو کالڈ جمہوری حکومت یہ ہے نہیں، اگر جمہوری ہوتے تو لوگوں کے ووٹوں کا خیال کرتے کہ ووٹ سے آئے ہیں، تو یہ جمہوری ہے نہیں۔ یہ آپ کو پتہ ہے کہ کیا شیپ ہے، ایک نئی طرز کی یہ حکومت ہے جو نہ آئین کو مانتی ہے، نہ قانون کو مانتی ہے، نہ اعلیٰ عدلیہ کو مانتی ہے۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان ایسا ادارہ ہے جس کا میرا خیال میں اس کے علاوہ گنجائش نہیں ہے ان کے فیصلے کے بعد، لیکن یہ کیونکہ انہوں نے تصادم جو ہے سپریم کورٹ کے ساتھ انہوں نے کرنا، اگر یہ ہمیں فال نہیں کریں گے تو انشاءاللہ یہ پیچھے بھی مثالیں ہیں کہ جو اعلیٰ عدلیہ سے ٹکرایا ہے پھر اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے۔ ٹھیک ہے جی، عدلیہ کا یہ آپشن رکھا ہے اس وقت۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ محسن الملک ہمارے ساتھ موجود تھے۔ مظفر گڑھ کے سستے سہولت بازار میں آٹے کا کوٹا کم کر دیا گیا۔ خواتین کا کہنا ہے کہ صرف 50 آٹے کے تھیلے آتے ہیں، اس کے لیے بھی شدید گرمی میں لمبی لائن میں لگنا پڑتا ہے۔ اسی پر بات کریں گے عامر ڈوگر سے۔ جی عامر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل مظفر گڑھ سہولت بازار کے اس وقت باہر موجود ہے۔ مظفر گڑھ سہولت بازار میں آٹے کا جو کوٹا ہے وہ انتظامیہ کی جانب سے کم کر دیا گیا اور اس 50 گٹو کے لیے بھی عوام کو لمبی لائنوں میں لگنا پڑتا ہے۔ شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ آٹے کا کوٹا جو پہلے 100 گٹو تھا یہاں پر اب 50 گٹو جو یہاں پر آتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر خواتین کی لمبی لائنیں جو دیکھنے کو ملتی ہیں۔ بزرگ خواتین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اچھا مجھے یہ بتائے گا اماں کہ کتنی دیر بعد آٹا ملتا ہے آپ کو اور کتنے گٹو آتے ہیں؟ سویرے دے ودے ہیں اساں تے رو دے منا وچ اساں پریں وچ آئے ہیں، ڈیڑھ لال وچ آئے ہیں اٹے دی خاطر اوڈو ساڈا پیشاں ونن بالے نے پیشاں بھگتائی گیا تے بھی چلو اٹا ہی تھم گدھی ونجو، بالکل غریب ہیں، میں بیوہ ہاں جی ہاں۔ اے دیکھا اے وڈیری کھڑی ہے، اساں بھی آدھے ہیں جو بیلی چلو غریبیں واسطے آندے غریب خواتین اس حوالے سے خاصی پریشانی کا شکار ہے۔ شہری بھی ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہے۔ مجھے یہ بتایا کرے کہ کیا ٹھیک ہے عامر، بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ بڑھتی مہنگائی کی ساحہ پر احمد پور شرقیہ کے شہری پریشان ہیں مہنگائی کی وجہ سے، اور گھی، آٹا، چینی بھی عام آدمی کی پہنچ سے دور ہو چکا ہے۔ مزید جانے کی عمران اکبر سے۔ جی عمران بتائیے۔ نظر آتے ہیں موجودہ حکومت نے عرصہ تقریباً 3 سال تو گزار لیا ہے لیکن مہنگائی کنٹرول نہ ہو سکی۔ اس وقت ایک عام ریڑھی بان کا کیا کہنا ہے، کس طرح سے وہ دیہاڑی پوری کرتا ہوگا، یہاں گھر کے جو اخراجات ہیں کس طرح پورے کرتے ہوں گے، ان سے جانتے ہیں۔ ہاں سے کیا آکڑ جاسو سی حکومت نے کیا کیتے؟ حکومت نے 3 سال تھی لے پین کہ مہنگائی ہی ٹائم ڈبل تھی چکی ہے۔ آخر مقصد ساڑی جہاڑی جڑی 500 ہوئی تو 500 ہی کھڑی ہے، مہنگائی ڈبل ہے۔ چینی 100 روپے کلو ہے، گھیو 300 روپے کلو تھی گئے، جبکہ 2 سال پہلے گھیو 150 روپے کلو ہوئی، چینی 50 روپے کلو ہوئی۔ تو اصا ہوں والے چلو اپنی زندگی صحیح گزرے دے پیسے ہی ٹائم اصا 2 سال تو نہ بالوں کو پڑھا سکتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ مہنگائی تھی ڈبل تھی گئی ہے، اصا ہوں خالی بالوں کو روٹی نہیں سے کھوا سکتے پہ، روٹی بھی نہیں کھلا سکتے۔ اس وقت اور ریڑھی بان بھی ہیں، ان سے بھی جانیں گے ہاں سے کیویں گزارا تھی نا بیتوالا، کیا چوکھا بچا لیتے ہیں ساری 500-600 300 کا گھی آ جاتا ہے، آٹا بھی نہیں لے سکتے ہم، غریب بندے بلدے والے بھی ہم تانگ کرتے ہیں۔ بات جو جھاڑی ملتی ہے لے جاتے ہیں، تھوڑا زیادہ جتنا آتا ہے لے جاتے ہیں، کر لیتے ہیں پرائی۔ بہت مہنگائی ہے، بہت زیادہ مہنگائی ہے، بہت مہنگائی ہے جی، مہنگائی سے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی مختار شیخ اسپتال ملتان آمد۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے اسپتال کے مختلف حصوں کا دورہ کیا۔ گورنر پنجاب نے مختار شیخ اسپتال میں مریضوں کو دی جانے والی سہولیات کو سراہا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی مختار شیخ اسپتال ملتان میں آمد ہوئی، اسی پر بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں بلال نیازی۔ بلال نیازی بتائیے گا، اس وقت گورنر پنجاب چودھری محمد سرور مختار شیخ اسپتال پہنچ چکے ہیں؟ جی بالکل، آج جیسے کہ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور ملتان کے دورے پہ ہیں، تو آج گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے جو مختار شیخ ہاسپٹل ہے اس کا دورہ کیا۔ کچھ دیر پہلے وہاں پر پہنچے ہیں، اسپتال نظام نے ان کا استقبال کیا اور اس موقع پر گورنر پنجاب نے اسپتال کے مختلف
हिस्सों का दौरा किया और वहाँ पर मरीजों को दी जाने वाली जो सहूलियात हैं उनको सराहा। उस मौके पर गवर्नर पंजाब के हमरा जो सूबाई वज़ीर तवानाई डॉक्टर अख्तर मलिक वो भी मौजूद थे, जबकि सूबाई वज़ीर ज़राअत हुसैन जहानिया गर्देजी भी उनके हमरा थे। और इस हवाले से उसके बाद उन्होंने इफ्तार निज़ामी से मुलाकात की और इफ्तार निज़ामी ने गवर्नर पंजाब को अस्पताल में दी जाने वाली सहूलियात के बारे में आगाह किया। ठीक है, बहुत शुक्रिया। नुमाइंदा रोही बिलाल न्याजी हमारे साथ मौजूद थे। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की मुख्तार ए शेख अस्पताल मुल्तान आमद हुई है। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने अस्पताल के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा किया। गवर्नर पंजाब ने मुख्तार ए शेख अस्पताल में मरीजों को दी जाने वाली सहूलियात को सराहा है। बहावल नगर महकमे हेल्थ में अंधेर नगरी चौपट राज चक नाथेवाला में 2011 में 66 लाख रुपए के फंड से तामीर होने वाला मैटरनिटी सेंटर एक दिन के लिए भी फाल नहीं हो सका। बिल्डिंग में ताले लगे पड़े हैं, जबकि बिल्डिंग भी टूट फूट का शिकार होने लगी है। इस हवाले से मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं कासिम अली शेख, जो इस वक्त चक के नंबरदार और शहरियों के साथ मौजूद हैं। जी कासिम, बताइएगा क्या कहना है शहरियों का, गांव के लोगों का? जब बिल्कुल अंधेर नगरी चौपट राज का एक और वाकया सामने पेश आया। मैं इस वक्त मौजूद हूँ चक नाथेवाला में, जहाँ पर तकरीबन आज से को 10-12 साल कबल 66 लाख रुपए से जो है यहाँ पर एक मैटरनिटी होम बनाया गया था, जिसको लिए यहाँ पर जो सहूलियात और बिल्डिंग तमाम फराहम की गई थी। लेकिन जो है ये मनसूबा उस वक्त बंद कर दिया गया। 66 लाख रुपए सिर्फ इसकी तामीर पर खर्च हुआ था। इसके अलावा 80 लाख की जो है ये जगह बताई जा रही है, और जो लेकिन ये जो है मनसूबा गैर फाल है। बिल्डिंग जो मुकम्मल तौर पर बन चुकी थी, लेकिन अब जो है वो यहाँ से इसका तमाम सामान भी चोरी किया जा रहा है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ उन शहरियों के साथ, हम उनसे बात कर लेते हैं। मेरे साथ गांव के नंबरदार मौजूद है। आप बताइएगा, ये एक दिन भी नहीं चला? नहीं जी, बिल्कुल ही नहीं चला ये। अच्छा, हाँ जी। तो बताएं ये क्या मंसूबा था, कब शुरू हुआ, किसने बनवाया? ये सन 13 से बनाया है। अच्छा जी। मियां आसफ साहब ने ये जगह दी थी। अच्छा। और 66-67 लाख जो है इस पे खर्चाया था, लेकिन हमें कोई फायदा नहीं हुआ इसका। ये बंद का बंद पड़ा है उसी तरह। तो ये कितनी, ये बिल्डिंग तकरीबन जो है वो 66 लाख रुपए से खर्चा हुआ, तो अब इसकी सूरत हाल क्या है? ये ताला यहाँ बाहर से तो ताला लगा, अंदर से ये सब मकान गिरे पड़े हैं, इमारत गिर गई है, कुछ भी नहीं है। ये जो भी है फर्नीचर वगैरह ज़ाया हो गया है। गवर्नमेंट का जो सब पैसा है ज़ाया हो चुका है। तो कभी कोई डिप्टी कमिश्नर को या महकमा हेल्थ को कोई आपने बताया कि ये मनसूबा जो है वो मुकम्मल है, इसे आबाद किया जाए? यहाँ कोई भी नहीं है, हम क्या करें? हाँ, बात सुनता नहीं है हमें। जी बिल्कुल 66 लाख रुपए का जो फंड से खर्च। ठीक है, बहुत शुक्रिया कासिम, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। पिपला के शहरियों के लिए पिपला रेलवे फाटक वबाल जान बन गया। ट्रेन गुजरते वक्त रेलवे फाटक के दोनों अतराफ ट्रैफिक की कतारें लग जाती हैं। शहरियों का कहना है कि इमरजेंसी की सूरत में मुतबादल रास्ता भी दस्तयाब नहीं है। रेलवे फाटक की तंगी के बाद ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर रहती है। इसी पर बात करेंगे अख्तर मजाज से। जी अख्तर, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, पिपला रेलवे फाटक जो है पिपला के शहरियों के लिए वबाले जान बन गया। जैसे ही फाटक बंद होता है, घंटों यहाँ पे ट्रैफिक चलती रहती है, ब्लॉक हो जाते हैं दोनों तरफ से रोड, क्योंकि इस पूरे शहर में एक ही फाटक है। आबादी जो है लाखों पर जा चुकी है, लेकिन फाटक की तंगी की वजह से, एक फाटक होने की वजह से यहाँ पे शहरी परेशान रहते हैं। इमरजेंसी की सूरत में यहाँ पे अक्सर औकात एम्बुलेंसेज को भी फंसे हुए देखा है। शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे सवाल से बात करते हैं। क्या कहेंगे जी, फाटक पे घंटों लंबी लाइनें लगी रहती है, क्या कहेंगे? फाटक पे बहुत रश होता है, ये लिहाजा बहुत पुरानी फाटक है, नहीं है। 12 इसको सादा किया जाए, तो अगर कोई मरीज वगैरह आ गए तो यही काफी एक घंटा गुजर जाता है। अब क्या मुतालबा करते हैं? फाटक को सादा की जाए, फाटक को यानी कि वसी कर दी जाए। जी, इनका मुतालबा है कि इस फाटक को वसी किया जाए, क्योंकि यहाँ पे घंटों जो है ट्रैफिक बंद रह जाती है। एक और शहरी भी मौजूद है, इनसे भी इस सवाल से बात करते हैं। आप बताइए, ट्रैफिक जब यहाँ से गाड़ी गुजरती है, ट्रैफिक लंबी कतारें लग जाती हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? इस हवाले से बहुत रश है। हमारे कहना है कि अंडरपास बनाया जाए, इधर सहूलत दी जाए हमें। वजीर आजम का 22 जिला है, ये क्या मुतालबा करेंगे मजीद आप? हम यही मुतालबा करते हैं, हमें रोड खुले चाहिए, हमारे रोड बनाने चाहिए। अभी इन्हें रोड बनाए सब उखड़े हुए हैं। जी, ये भी एक बात सामने आई है कि ठीक है, बहुत शुक्रिया अख्तर मजाज, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। रंगपुर का नवाही इलाका चक फरासी में कोट मुराद रोड अरसा 5 साल से मुकम्मल टूट फूट का शिकार है। रोड की खस्ता हाली के बाद शहरियों को मुश्किलात का सामना है। बात करेंगे राना परवेज अख्तर से। जी राना परवेज अख्तर, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں رنگپور کے نواحی علاقہ کوٹ مراد روڈ پر، جہاں صورتحال یہ ہے کہ سڑک جو ہے وہ مکمل طور پر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ سڑک کے وسط میں گڑھے بن چکے ہیں اور کنارے جو ہیں وہ بالکل جو ہیں ختم ہو کر رہ گئے ہیں۔ اسی روڈ پہ جو ہے بنیادی مرکز صحت چک فرادی اور اس کے علاوہ سکولز بھی واقع ہیں۔ طلبات کو بھی آنے جانے میں جو ہے وہ دقت کا سامنا ہے۔ اس کے علاوہ مریضوں کو ہسپتال میں علاج کے گھر سے لے کے آنے جانے میں بھی جو ہے لواحقین کو ان کو بھی دقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میرے ساتھ یہاں پر کوئی علاقہ مکین بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی آپ بتائیے گا کہ اس روڈ کی خستہ حالی کی وجہ سے آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ جی یہ آپ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ 5 سال سے تقریباً ایسا کا ایسا ہی روڈ ہے۔ بچوں کو اسکول چھوڑنے کے لیے یا اگر کوئی مریض وغیرہ لے جانا ہو تو ہمیں اسی روڈ کے اوپر ہی ٹائم لگ جاتا ہے۔ تو مین روڈ سے یہ کیونکہ یہ کنیکٹ ہے اس لیے ہمیں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پہ مرکز صحت بھی ہے اور سکول بھی ہیں بڑے بچوں کے، تو ہماری ریکویسٹ ہے بڑی حکومت سے کہ یہ اسے جلد از جلد بنایا جائے تاکہ ہماری مشکلات حل ہو سکے۔ جی میرے ساتھ دوسرے علاقہ مکین بھی موجود ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ چند روز قبل چوک سرور شہید کالج کے سامنے طالب علم کو بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جس کا مقدمہ تھانہ سرور شہید کی جانب 4 افراد کے خلاف درج کر لیا گیا۔ چند روز گزرنے کے بعد دوران حادثہ کامران کھنڈ نامی طالب علم جان کی پھانسی ہار گیا، جس پر گورنمنٹ ڈگری کالج کے طلبہ کی جانب سے ملتان میاں والی روڈ کو بند کر کے احتجاج جاری ہے۔ اسی پر بات کریں گے چودھری عمر فاروق سے۔ جی عمر بتائیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں چوک سرور شہید میں۔ چند روز قبل کامران کھنڈ نامی نوجوان جس پر تشدد ہوا، تشدد کی CCTV فوٹیج حاصل ہونے پر پولیس کی جانب سے 4 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا، لیکن چند روز گزرنے کے بعد اس کی جو حادثے میں موت واقع ہوئی، اس کے کافی سارے اسٹوڈنٹ اور اس کے طلباء ساتھی اور ان کے ورثاء میرے ساتھ موجود ہیں۔ ان سے جانتے ہیں جی کیا معاملہ ہے، یہ کیا ماجرا ہے، کیوں آپ نے سٹرائک کی ہوئی، کیا وجہ ہے؟ کچھ دن پہلے جیسے کہ آپ نے کہا کہ انہیں اسکول کے بعد کالج کے بعد ان پر تشدد کیا گیا، تشدد کرنے کے بعد ان کی FIR درج کی گئی تھانہ سٹی میں، انہوں نے اس پر کوئی ایکشن نہیں لیا۔ جب ایکشن نہ لیا گیا تو اس نے عدالت سے رجوع کیا، عدالت میں بھی اس کی سنوائی ابھی چل رہی تھی کہ جب وہ واپس آ رہا تھا عدالت سے تو انہیں راستے میں گاڑی سے ٹکر کر کے ان کا موٹر سائیکل گرا دیا گیا، جس کی وجہ سے وہ ایڈمٹ رہا ہاسپٹل میں، جہاں پر اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ ابھی ہمیں یہ شبہات ہے یہ پلان مرڈر ہے، کیونکہ جیسے ہی وہ نکلا اسے مار دیا گیا، کچھ آدمی اس کے پیچھے تھے، اسے دھمکی دی جا چکی تھی کہ ہم آپ کو مار دیں گے، نہ تھانے والوں نے اس کا ایکشن لیا۔ اب عدالت سے ابھی چل رہا تھا تو انہوں نے اسے قتل کر دیا۔ اب ہمیں اس کے لیے انصاف چاہیے اور ہم ریکویسٹ کرتے ہیں DPO صاحب سے کہ وہ خود یہاں تشریف لائیں اور جو یہ پلان مرڈر ہوا ہے یا یہ جو بھی ایکسیڈنٹ ہے اس کی مکمل تحقیقات کریں تاکہ ہمیں پتہ چلے ہمارے بھائی کے ساتھ کیا ہوا ہے، اور ہمیں اس کے لیے مکمل تحقیقات کے ساتھ انصاف بھی چاہیے۔ میرے ساتھ ان کے ورثاء بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی آپ بتائیے گا کیا معاملہ ہے؟ مسئلہ یہ تھا کہ ہمارا بھائی ادھر کالج میں پڑھتا تھا، وہ اس کو چھٹی ہوئی تو وہ جب گھر جا رہا تھا تو لڑکوں نے اس پہ اٹیک کر دیا، مارا۔ وہ ہمارے پاس ویڈیو، ڈاکٹر بھی ملے ہوئے ہیں، پولیس والے بھی ملے ہوئے ہیں، کوئی اس کے خلاف ریئیکشن نہیں لے رہے۔ ہم اس وقت تک نہیں ہٹیں گے جب تک ہمیں انصاف نہیں ملے گا، اور ہمیں دھمکیاں بھی دے رہے ہیں کہ اگر آپ اس کو دھمکی بھی دی گئی تھی کہ اگر تو نے یہ کیس وہ ختم نہ کیا تو مار دیں گے، لیکن چند دن گزرے اس کا ایکسیڈنٹ کر کے اسے مروا دیا گیا ہے۔ اس کی تحقیقات کی جائے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمارے بھائی کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے یا اسے کار سے مارا گیا۔ جی بالکل، جیسا ٹھیک ہے، بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ملتان میں ضلعی صدر تحریک انصاف یوتھ ونگ راؤ یاسر کی گرفتاری کا معاملہ۔ ضلعی صدر تحریک انصاف خالد جاوید وڑائچ نے راؤ یاسر کو پارٹی عہدہ سے معطل کرنے کی درخواست کر دی ہے۔ راؤ یاسر عام شہری بن کر مقدمے کا سامنا کرے، اگر راؤ یاسر الزام سے بری ہوا تو اس کو عہدہ دوبارہ دینے کی بھی درخواست کروں گا۔ بات کریں گے جنید انور سے۔ جی جنید، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ضلعی صدر تحریک انصاف یوتھ ونگ راؤ یاسر جو ہے وہ اس وقت گرفتار ہے اور قبضہ مافیا ان کو قرار دیا جا رہا ہے، جبکہ ضلعی صدر تحریک انصاف خالد جاوید وڑائچ کی جانب سے پارٹی سے کہا جا رہا ہے کہ راؤ یاسر کو جو ہے ان کے ضلعی صدر یوتھ ونگ کے حوالے سے جو ہے ان کو معطل کیا جائے، اور جب تک وہ اپنے آپ کو کلیئر نہیں کر لیتے اس وقت تک ان کو معطل رکھا جائے، جبکہ خالد جاوید وڑائچ کی جانب سے ہی راؤ یاسر کو ضلعی صدر جو ہے وہ نامزد کیا گیا تھا اور ان کی سفارش پر ہی ان کو بنایا گیا تھا۔ بات بھی کریں گے وڑائچ صاحب، ایک آپ کی جانب سے بہتر ایک ڈیمانڈ کی جا رہی ہے پارٹی سے کہ ان کو جو ہے وہ معطل کیا جائے، مگر دوسری جانب آپ کے اوپر تنقید بھی ہو رہی ہے کہ آپ نے ان کو ضلعی صدر بنایا، سب کچھ جانتے ہوئے کارکنوں کا جو حق ہے وہ مارا گیا ہے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ میری ہی ریکمنڈیشن پہ اس کو صدر لگایا گیا۔ آپ جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو ویژن ہے پارٹی کے اندر،
وہ کرپشن کے خاتمے کے لیے اور مساوات کے لیے پاکستان میں ایک نیا کانسیپٹ، نیا نظام اور شفافیت کا نظام، انصاف کا نظام، مساوات کا نظام کے لیے آئے تھے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماضی کی حکومتوں کے برعکس جب بھی کسی وزیر پہ الزام لگا یا صوبائی وزیر پہ، وفاقی وزیر پہ، کسی مشیر پہ، انہوں نے کہا جی عہدے سے ہٹیں اور قانون کا سامنا کریں ایک عام شہری بن کے۔ اسی ہائی سٹینڈرڈ کو سامنے رکھتے ہوئے، حالانکہ اس کے خلاف ایف آئی آریں ہیں اور وہ ایف آئی آر میں بھی اکیلا نامزد نہیں ہے، اور لوگ بھی ہیں۔ ایف آئی آر کا مطلب کبھی یہ نہیں ہوتا کہ وہ پروو ہو گیا کہ وہ گلٹی ہے۔ ایف آئی آریں تو بہت سارے لوگوں کے خلاف ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو پتہ بھی لوگوں کو ہوتا ہے، لیکن کیپنگ ان ویو دیٹ ہائی مورل گراؤنڈ آف عمران خان اینڈ تحریک انصاف، میں نے پارٹی کو سفارش کی اور سکیڈ کو جو ہمارا ادارہ ہے پارٹی کے اندر احتساب کا ادارہ، اس کو بھی میں نے لیٹر لکھا ہے، کل ہی لیٹر لکھا، جیسے ہمیں پتہ چلا کل ہی ہمارے علم میں آیا کہ اس کو گرفتار کیا گیا، اور کل ہی ہم نے اپنے دفتر سے بیٹھ کے ان کو بھی خط لکھا اور جنوبی پنجاب کی ٹیم کو بھی، کہ جب تک یہ کلیئر نہیں ہو جاتا تو کسی کے پاس یہ تاثر نہیں جانا چاہیے کہ اپنی پارٹی پوزیشن استعمال کر رہا ہے، یہ عام شہری بن کے یہ جائے اور مقدمات کا سامنا کرے۔ اگر کلیئر ہوتا ہے تو دوبارہ وہ بحال کر سکتے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2 سر یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ یہ جانتے ہوئے آپ نے نامزد کیا، اس کی عمر ابھی 20s میں ہے، 30 کا بھی نہیں ہے۔ میرا وہ سٹوڈنٹ رہا ہے، سٹوڈنٹ طالب علمی کے زمانے میں اس نے ممبرشپ حاصل کی، کیونکہ ممبر بننے کے لیے اس وقت ضروری نہیں تھا کہ بھئی آپ صرف شناختی کارڈ ہولڈر، اس وقت اس کا شناختی کارڈ بے فارم پہ بھی ممبر بنتے تھے۔ تو پرانا یہ پی ٹی آئی لیور ہے اور یہ اس کے اوپر پہلی ایف آئی آر ہوئی ہے۔ میں یہاں اس علاقے میں مجھے 3 سال ہو گئے الیکشن لڑے، اور میں یہاں پہ وابڈا ٹاؤن میں بھی مجھے 1.5 سال ہو گیا۔ تو جنید صاحب یہ پہلی ایف آئی آر اس کے پار ہوئی ہے۔ اب مجھے الہام آ جانا تھا کہ یہ کیسا ہے، کاروباری آدمی ہے، کاروبار کرتا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جنید ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اس وقت آپ کو ملتان لیے چلیں گے جہاں پر گورنر پنجاب چودھری محمد سرور میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ بنگلہ دیش کی کہ بنگلہ دیش میں جو ایسڈ تھروئنگ کے واقعات ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں، اس لیے کہ انہوں نے وہاں جزا اور سزا کا نظام دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ جب ایک آدمی جرم کرتا ہے اس کو اس کی سزا ملتی ہے تو دوسرے لوگوں کو تنبیہ ہوتی ہے۔ تو اس لیے ہم وارن کرنا چاہتے ہیں کہ جو لوگ بھی خواتین کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، وہ پنجاب کی حکومت انڈر دی لیڈرشپ آف عثمان بزدار صاحب اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ہمارے پرائم منسٹر جو ہیں، اس بات پہ بہت بالکل کلیئرٹی ہے کہ خواتین کے حقوق کے لیے ہم نے فائٹ بھی کرنا ہے، ہم نے جنگ بھی کرنی ہے، چاہے کتنے بھی طاقتور طبقات ہوں، ہم پاکستان کی خواتین کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج یہاں پر ہمارے جو لوکل ساؤتھ پنجاب کے لیڈر ہیں، ہمارے منسٹر انرجی ہیں، جو کہ بہت زبردست انرجی کے محکمے میں کام کر رہے ہیں، سارے بی ایچ یو اور یونیورسٹیوں میں سولر سسٹم یہ لے کے آئے ہیں، اور ماشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑے افیکٹو طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ پھر گردیزی صاحب ایگریکلچر ہمارے منسٹر ہیں، وہ بھی میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ جب سے یہ منسٹر بنے ہیں تو جو ہمارے کسانوں کے مسائل تھے، ہمارے فارمرز کے مسائل تھے، آپ سب کو معلوم ہے کہ گنا جو ہے اگر 180 روپے کا ریٹ ہوتا تھا تو جو ہمارا زمیندار ہے، کاشتکار ہے، اس کو 140 روپے بھی نہیں ملتے تھے، بلکہ 6 مہینے 2 سال ان کو پیمنٹ نہیں ہوتی۔ تو اب ماشاءاللہ ہمارے زمیندار کو چاہے وہ گندم ہے، وہ موقع پہ ان کو پیسے بھی مل رہے ہیں، ان کی جو ہے وقت پہ پیمنٹ بھی ہو رہی ہے، جس سے ہمارا کسان جو ہے ماشاءاللہ وہ بھی خوشحال ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ہم جو سیڈ ہے اس پہ بھی بڑے زبردست طریقے سے کام جو ہے کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ سبین ہماری ایم پی ہے، یہ بھی بہت زبردست ماشاءاللہ خواتین کے حقوق کے لیے اور ملتان کے ایشوز کے لیے ہمیشہ یہ آواز اٹھاتی ہیں۔ حلقے میں ہیں ان کا، اس لیے میں لاسٹ میں نام لے رہا ہوں کہ ان کی ہم امپائر میں کام کر رہے ہیں، ہمارے آمن سینڈیئر صاحب۔ یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ لوگوں کے حقوق کے لیے ہم سے لڑائی لے لیتے ہیں، یہ ہمیشہ ساؤتھ پنجاب کی جنگ لڑنے میں سب سے آگے ہوتے ہیں، تو میں ان کو بھی یہاں پر اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں۔ تو یہاں پر جو میری اس وقت ملتان کی وزٹ ہے، ایک تو کنیز فاطمہ چدڑ کا بہت پریشر تھا کہ جی آپ نے آنا ہے، اس کی آپ نے جو ہے اوپننگ کرنی ہے، اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ یہاں کے سٹاف سے مل کے بھی مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے۔ تو مین مقصد تو یہ تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک مینگو فیسٹیول ہو رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کے جو مینگوز ہیں دنیا کے بہترین مینگوز ہیں، اس سے بہتر مینگو جو ہے عام جو ہے دنیا میں نہیں ہے، تو اس کی ایکسپورٹ انشاءاللہ
बढ़ रही है, उस पर भी हमारे जो मिनिस्टर्स हजरात हैं इस पे पूरी तवज्जो जो है वो दे रहे हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर हॉस्पिटल है, हमारे फवाद मुख्तार साहब हमारे बड़े दोस्त भी हैं और बहुत बड़े फिलैंथ्रोपिस्ट भी हैं और बहुत बड़े साउथ पंजाब के बिजनेसमैन भी हैं, लेकिन मैं हमेशा उन लोगों को रिस्पेक्ट देता हूँ जो पैसा कमाते हैं और गरीब और मुस्तक लोगों पे खर्च भी करते हैं। तो जो पैसा बनाते हैं खर्च नहीं करते, मैं सच्ची बात है उनके बारे में कभी अच्छा लफ्ज़ मैं नहीं कहता, इसलिए कि मैं समझता हूँ कि सोशल कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो बहुत ज़रूरी। उसके अलावा सबसे अहम इशू आप सब जानते हैं कि पीने का साफ पानी लोगों तक पहुंचाना मेरा ये पैशन है, मेरी ये ख्वाहिश है कि हम अगले 2 सालों में पंजाब के अक्सर लोगों को पीने का साफ पानी जो है प्रोवाइड कर दें। तो इंशाअल्लाह हम कल 11 फिल्ट्रेशन प्लांट जो मुल्तान में बंद पड़े थे उनका इफ्तिताह करेंगे। उसके अलावा और बहुत से प्रोजेक्ट्स जो हैं मुल्तान में और साउथ पंजाब में हम शुरू कर रहे हैं। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं और उनकी जानिब से भरपूर तरीके से तमाम तर मामलात को सामने रखा और कहा कि किस तरीके से मुल्तान में हम तरक्याती प्रोग्राम्स को लेकर आ रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत और वज़ीर आज़म पाकिस्तान के विजन के मुताबिक वो आगे बढ़ रहे हैं। सहूलत बाजार का सरकारी आटा मार्केटों में फरोख्त होने का इंकशाफ। बहावल नगर में स्पेशल ब्रांच की निशानदही पर तहसील इंतजामिया की कार्रवाई। सहूलत बाजार का आटा फरोख्त करने पर 2 दुकानें सील कर दी गईं। इंतजामिया ने सहूलत बाजार का आटा भी कब्जा में ले लिया। सहूलत बाजार में 10 किलो आटे के थैले की कीमत 430 रुपए है। मार्केट में सहूलत बाजार का आटा महंगे दामों फरोख्त किया जा रहा था। बहावल नगर में स्पेशल ब्रांच की निशानदही पर तहसील इंतजामिया की कार्रवाई। सहूलत बाजार का आटा मार्केट में फरोख्त करने पर 2 दुकानें सील और इंतजामिया ने सहूलत बाजार का आटा भी कब्जा में ले लिया है। सहूलत बाजार का सरकारी आटा मार्केट में फरोख्त हो रहा था। सहूलत बाजार में 10 किलो आटे के थैले की कीमत 430 रुपए है। मार्केट में सहूलत बाजार का आटा महंगे दामों फरोख्त किया जा रहा है। आपको बताएं कि बहावल नगर में स्पेशल ब्रांच की निशानदही पर इंतजामिया ने कार्रवाई की। सहूलत बाजार का सरकारी आटा मार्केटों में फरोख्त होने का इंकशाफ हुआ है और सहूलत बाजार का आटा फरोख्त करने पर 2 दुकानें भी सील की गई हैं और इंतजामिया ने सहूलत बाजार का आटा भी कब्जा माफिया में ले लिया। सहूलत बाजार में 10 किलो आटे के थैले की कीमत 430 रुपए है। मार्केट में सहूलत बाजार का आटा महंगे दामों फरोख्त किया जा रहा है। बात करेंगे कासिम अली शेख से। जी कासिम, बताइएगा। जी बिल्कुल, जो है ये इंकशाफ हुआ है बहावल नगर की प्राइवेट मार्केट में, जहां पर जो सहूलत बाजार का जो सरकारी आटा है वो फरोख्त हो रहा था और इस पर जो है वो हसास इदारे स्पेशल ब्रांच की खास तौर पर निशानदेही की गई है, जिसके पास जो तहसीलदार बहावल नगर रेवेन्यू उनकी निगरानी में एक टीम तश्कील दी गई है, जिन्होंने फौरी तौर पर कार्रवाई करते हुए जो है वो सैकड़ों की तादाद में जो आटे के थैले जो कि सहूलत बाजार के लिए मुख्तस होते हैं, इनके अलहदा जो है वो थैले बनाए जाते हैं, ये जो अपने कब्जे में ले लिया और कार्रवाई के दौरान 2 दुकानें जो है उनको सील भी कर दिया गया। ये जो है स्पेशल ब्रांच बहावल नगर की कार्रवाई जो है उसकी निशानदेही पर कार्रवाई की गई है और सहूलत बाजार का जो आटा है जो जिसका रेट जो है वो 430 रुपए जो है सरकारी रेट है, ये मार्केट में फरोख्त हो रहा था और महंगे दामों फरोख्त हो रहा था, जिस पर जो है वो स्पेशल ब्रांच की जानिब से निशानदेही की गई है और तहसील इंतजामिया मुतहर्रिक हुई है और तहसीलदार रेवेन्यू जो है जफर इकबाल मुगल की निगरानी में टीम तश्कील दी गई, जिन्होंने जो है वो खान बाबा रोड पर कार्रवाई करते हुए 2 खान बाबा रोड पर कार्रवाई की है। बहुत शुक्रिया, कासिम अली हमारे साथ मौजूद थे। सराकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी का 8वां यौम तासीस आज मनाया जा रहा है। झोंक सराकिस्तान में केक काटने की तकरीब मुनाकिद की गई। चेयरमैन सराकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी राना फराज नून का कहना है कि हमारा मकसद सराकिस्तान सूबा बनाना और यहाँ की महरूमियां दूर करना है। हमें सेक्रेटरेट नहीं, अलहदा खुद मुख्तार सूबा चाहिए। बात करेंगे अमजद मलिक से। जी अमजद मलिक, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सराकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी की आज यौम तसीस मनाया जा रहा है। बाकायदा तौर पे 8 साल का ये यौम तसीस है जो मनाया जा रहा है। बड़ी तादाद में जो सराकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा हैं, उहदेदारान हैं, लोग हैं, वो शरीक हैं और बाकायदा तौर पे केक काटने की तकरीब मुनक्किद हुई है, जिसमें चेयरमैन सराकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी राना फराज नून और दीगर जो उहदेदारान हैं उन्होंने शिरकत की है जनूबी पंजाब भर से। इस वक्त राना फराज नून साहब मौजूद हैं। राना साहब, सबसे पहले मुबारक हो, आपकी पार्टी इस वक्त 8 साल की हो गई है, क्या पैगाम देना चाहिए? आज ना
صرف پورے وسیب بلکہ پورے پاکستان اور پوری دنیا جتنے جتنے بھی سارے فالورز ہیں سرائکی لورز ہیں اتنے سیلیبریٹ کیتا ویندا پی ہے کیک کٹے ویندے پین دعا منگی ویندی پئی ہے ساری جڑا مین مقصد ہے صوبہ سرائکستان دے قیام سانگے اور انشاءاللہ ساکو یقین ہے اللہ تعالیٰ تے پوری امید ہے کہ اساں جلد اپنے مقصد تک پہنچوں کیونکہ سارے دوستوں دے جذبہ ہیں دن بدن اضافہ تھیندا ویندا ہے انہاں دے افرادی قوت وچ اضافہ تھیندا پی ہے اور میں سمجھدا کہیں بھی تحریک دی کہیں بھی جماعت دی کامیابی دی یہ دلیل ہوندی ہے کہ ان دا سفر ہر سال اگلا سال آون والا ان کو اگاں ودھاوے ان دی ترقی در ان دا قدم ودن تو انشاءاللہ تہاڈے دوستاں دی دعاواں نال اساں جلد اپنی منزل کو حاصل کرے سوں اس پیغام دے نال کہ جے تک رات اندھاری راسی یہ ساڈی جاری ہمارے ساتھ موجود ہیں صدر عنایت ملک بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے کپاس کی بہتر فصل کے لیے سیکٹری زراعت جنوبی پنجاب ثاقب علی عتیل کا ڈیرہ غازی خان کا دورہ کپاس کی پیسٹ اسکاؤٹنگ بارے جاری سرگرمیوں کا جائزہ لیا اور سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب کو کہنا ہے کہ کپاس کی فصل پر پلانٹ ایکسٹریکٹس کا مکسچر سپرے کرنے سے بہتر نتائج حاصل ہو رہے ہیں بات کریں گے رضا ملک سے جی رضا ملک اب آگاہ کیجیے گا رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے آپ کو بتائیں کپاس کی بہتر فصل کے لیے سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب ثاقب علی عتیل کا ڈیرہ غازی خان کا دورہ ضلع ملتان میں عارضی مویشی منڈیاں لگانے کے لیے انتظامات مکمل کر لیے گئے ضلع میں قربانی کے جانوروں کے لیے 6 عارضی سیل پوائنٹس قائم کیے گئے ہیں جبکہ ڈپٹی کمشنر علی شہزاد نے مویشیوں کے عارضی سیل پوائنٹس کا دورہ کیا ہے اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ ڈی سی کا مزید کہنا تھا کہ مویشی منڈیوں میں کورونا سپیز پر مکمل عمل کیا جائے گا عارضی سیل پوائنٹس پر پانی بجلی اور چارے کی فراہمی کا انتظام کیا جائے گا رحیمی اور خان میں شیخ زید اسپتال میں ڈھاک ملازمین کا چھٹے روز بھی احتجاج جاری ہے احتجاج کے حوالے سے بتائیں کہ عاصم صدیق جی عاصم صدیق آگاہ کیجیے گا ڈھاک ملازمین کو احتجاج کرتے ہوئے آج چھٹا روز ہو گیا اور 4 روز سے مسلسل ایم ایس آفس میں ایڈمن آفس مکمل طور پر بند کیے ہوئے ہیں تمام ملازمین ایم ایس آفس کے سامنے یہاں پر دھرنا دیے بیٹھے ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں کہ ان کو تنخواہیں نہیں دی جا رہی آپ لوگوں کو تو تنخواہیں ملنے کے حوالے سے جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ آپ لوگوں کو 1 ماہ کی تنخواہ دے دی گئی ہے تو پھر یہ احتجاج کیوں ہے آپ لوگوں کو تنخواہ جب مل رہی ہے تو پھر احتجاج ختم کر دینا چاہیے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سر ہماری 2 منتھ کی تنخواہ رہتی تھی ابھی انہوں نے کیا کیا جو لوگ اٹھاک پہ تھے جن کی 27,000 تنخواہ تھی ان کو سب کو ایک ساتھ سب کو اٹھاک کانٹیکٹ کو ڈیلیوری کر دیا ہے اب ان کی جو تنخواہ 27,000 بنتی تھی 25,000 بنتی تھی اب ان کو 12,000 یہ تنخواہ دے رہے ہیں ہم نے ایک تنخواہ تو لینی نہیں ہے ہمیں سیکرٹری ہیلتھ نے کہا تھا کہ بیٹا آپ لوگ جاؤ 10-15 دن کے اندر آپ سب کو ریگولر کر دیں گے یہ روزانہ نیو ڈرامے کرتے ہیں سب کو اٹھا کے ڈیلیوری کر کے سب کو ذلیل کیا ہوا ہے ابھی ایک بندہ نہیں ہے ہم سے مذاکرات کرنے کے لیے پورا ایڈمن آفس بند کیا ہوا ہے اگر ہمیں اور مزید کرنا پڑے تو ہم ایمرجنسی بھی بند کر دیں گے کیونکہ ایمرجنسی بھی بند کر دی جائے گی ایڈمن آفس بند کر دیا گیا ہے جو تنخواہ ہے وہ کہہ رہے ریگولائز کرنے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے وکالت کے شعبے میں آنے والے نوجوان وکلاء کے لیے اچھا اقدام ملتان ڈسٹرکٹ بار کا یونیورسٹیوں سے LLB کے فارغ التحصیل طلبہ کو انٹرنشپ کرانے کا فیصلہ مزید جانے کے ماہر عمران سے جی ماہر عمران آگاہ کیجیے گا جی بالکل آج ہم بات کریں گے وکالت کے پیشے کے حوالے سے تو ایک اچھا جو اقدام ہے وہ سامنے آیا ہے کہ اب جو نئے بچے اس پروفیشن میں انٹر ہو رہے ہیں ان کو کس طرح سے جو ان کی ٹریننگ کی جائے گی کالجز میں یونیورسٹیز میں پڑھنے کے بعد جب کورٹس میں آتے ہیں تو اس حوالے سے ان کی پروفیشنلزم کو مزید بہتر بنانے کے حوالے سے ایک اچھا MOU جو سائن ہوا ڈسٹرکٹ بار اور یونیورسٹی کے درمیان اس حوالے سے پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ بار سے یوسف نقوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں ان سے ہم جانتے ہیں سر بتائیے گا جو MOU سائن ہوا نئے بچوں کے لیے اب کیا جو ٹریننگز کا جو پروگرام ہے وہ شروع کیا ہم نے یونیورسٹیز کوشش کر رہی ہیں اور مختلف ڈپارٹمنٹس بھی اور ماشاءاللہ بچے بھی خود بھی اب آنے والی رجیم بہت اچھی ہے اس میں اب یہ 2 منتھ کا انٹرنشپ دی ہے کہ یہاں سینئرز کو جوائن کریں گے یہ صرف جوائن ہی نہیں کریں گے پہلے ہوتا تھا کہ جی وہ صرف لگا دی ایک شیٹ لگا دی اور آپ نے سینئر نے سائن کر دیا کہ جی میرا شاگرد رہا باقاعدہ یہ ایک ڈگری کا پارٹ اینڈ پارسل ہوگا جو کچھ یہ سیکھیں گے نہیں آئیں گے اگر یہ یہاں صرف ہم سے لیٹر سائن کرا کے چلے جائیں گے تو باقاعدہ یونیورسٹی نا وہاں ان کو پوچھے گی وائبا ایک قسم کا یہ پریکٹیکل کہہ لیں جو یہ 2 ماہ کا ہوگا پھر وہاں ان کا وائبا ہوگا وہ اس جو لسٹ یہ پرووائڈ کتنا فائدہ ہوگا آنے والے جو ٹھیک ہے بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں ڈائریکٹوریٹ آف IT اور اسٹوڈنٹس افیئرز کی جانب سے سائبر سیکیورٹی پر سیمینار کا انعقاد کیا گیا
मजीद जानेंगे अतरला शारी से। जी बिल्कुल, इसी हवाले से बात करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर आईटी इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर और असिस्टेंट डायरेक्टर एफआईए। उनसे जरा जानेंगे कि आज के सेमिनार के हवाले से रिजवान साहब बताइएगा कि बुनियादी मकसद क्या था आज के सेमिनार का। जी तो भाई, जो साइबर सिक्योरिटी की अवेयरनेस के हवाले से ये सेशन था यूनिवर्सिटी के अंदर, जो कि स्टूडेंट्स खास तौर पर जो फीमेल स्टूडेंट्स हैं उनको इस बारे में आगाही देनी थी कि अगर जिस तरह डिजिटल सोशल मीडिया का दौर है, वहाँ पर बच्चे सोशल मीडिया यूज़ करते हैं और उन्हें वहाँ पर कोई भी ऐसी एक्टिविटी नज़र आती है जिसके ज़रिए से वो समझते हैं कि वो थ्रेट हो सकते हैं, मेल स्टूडेंट भी फीमेल स्टूडेंट भी, तो वो उनको कैसे रिपोर्ट करेंगे और किस तरह वो अपनी जो कंप्लेन है वो रजिस्टर करवा सकते हैं एफआईए के अंदर। उस हवाले से एफआईए की कुछ टीम को हमने बुलाया हुआ था ताकि हमारे बच्चों को अवेयरनेस दे, और हमने साइबर सरहदें जो हैं पाकिस्तान की उनको भी मजबूत करना है। तो उस हवाले से हम लोगों ने ये सेमिनार रखा था जिसके ऊपर बच्चों को अवेयरनेस जो है वो दी गई है। अवेयरनेस दी गई है, बच्चों को अवेयरनेस दी गई है। बहुत शुक्रिया। तफसीलात से आगाह कर रहे थे रहीम यार खान। में खिदमत आपकी दहलीज में थाना ए डिवीजन पुलिस भी सफ़े अव्वल पर है। इसी हवाले से मजीद जानेंगे आमिर भट्टी से। जी आमिर भट्टी, बताइएगा। जी बिल्कुल, रहीम यार खान की थाना ए डिवीजन की पुलिस भी शजरकारी मुहिम और खिदमत आपकी दहलीज के मुताबिक पर जो है रहीम यार खान के थाना ए डिवीजन इसको सरसब्ज शादाब बनाने के हवाले से सफ़े अव्वल पर है। एसएचओ थाना ए डिवीजन हसन इकबाल जो है ग्रीन टीम प्रोजेक्ट के साथ मिलकर यहाँ पे पौधे दरख्त लगा रहे हैं। सर, ये जोश जज्बा दीनी है आपका, क्या कहना चाहेंगे? यहाँ पे हम कितने पौधे और दरख्त लगाएंगे और क्या मैसेज देना चाहेंगे? ये थाना सिटी ए डिवीज़न रहीम यार खान, जो कि रहीम यार खान के दिल में वाक़ है, तो इसको आईजी साहब के विजन के मुताबिक मॉडल पुलिस स्टेशंस की एसओपीज़ के तहत चलाया जा रहा है। तो उस सिलसिले में डीपीओ असद सरफराज साहब ने हिदायत जारी की थी कि इसको जो है उस स्टैंडर्ड पे लेके आया जाए और मुख्तलिफ जो इधर शोबे हैं, मुख्तलिफ जगह हैं, उनको उस मखसूस पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किया जाए। जिसके सिलसिले में इसका जो ग्रासी ग्राउंड है थाना ए डिवीज़न का, इसके सामने ये इसकी काफ़ी हालत ख़राब थी। तो डीपीओ असद सरफराज साहब की हिदायत के मुताबिक इसको रेनोवेट किया गया है। और मैं इस मौके पर शुक्रिया अदा करूँगा अंजमन ताजरान रहीम यार खान का, ख़ास तौर पर अदनान जलील भाई और सदीक साहब और जो हमारे दूसरे दोस्त मोहम्मद नदीम साहब हैं उनका, कि उन्होंने खुसूसी दिलचस्पी लेते हुए इस प्रोजेक्ट में हमारा साथ दिया। और आज आप देख रहे हैं कि इतने तकरीबन 500 के करीब पौधे, जिनमें फूलदार पौधे भी हैं और फ्रूट्स के ट्रीज़ भी शामिल हैं, तो उन्होंने इधर गिफ्ट किए हैं। और साथ हमें ये 2 ग्राउंड जो हैं वो भी ग्रासी बना के देंगे। तो मैं ख़ास तौर पर इनका शुक्रिया अदा करूँगा और ये इंशाअल्लाह मॉडल पुलिस स्टेशंस की एसओपीज़ में ये कारगर साबित होगा इंशाअल्लाह। ठीक है, बहुत शुक्रिया। तफसीलात से आगाह कर रहे थे। खानेवाल के नवाही इलाके में 1000 साल कबल बादशाही मस्जिद की तर्ज पर तामीर की जाने वाली तारीखी मस्जिद महकमे आसार कदीमा की अदम तवज्जुही के बायस खस्ता हाली का शिकार है। बात करेंगे नदीम मुगल से। जी नदीम, बताइएगा। जी, तारीख के मुताबिक सन 1175 में खानेवाल के नवाही इलाके में बादशाही मस्जिद के तर्ज पर तामीर होने वाली कदीमी मस्जिद आज भी मौजूद है और यहाँ पर नमाज की अदायगी बाकायदगी से की जाती है। लेकिन इस तारीखी मस्जिद को आने वाले रास्ते दुश्वार हैं, यहाँ पर दीगर सहूलियात नहीं हैं। मज़ीद हम इस पर बात करेंगे। कोई अहले इलाका के 2 लोग हमें यहाँ पर मिल पाए हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। जी बताइएगा, तारीखी मस्जिद है, 1000 साल पुरानी इसकी तारीख मिलती है, सहूलियात क्या हैं यहाँ पर और इस कदीमी इमारत को संभालने के लिए हुकूमत की जानिब से क्या इकदाम किए गए? कोई इकदाम भाईजान नहीं किए गए। ये 1175 से तकरीबन 1000 साल बनते हैं इस मस्जिद को बनी हुई। तो यह इसका रकबा भी है तकरीबन 200 फुट चारों तरफ है, ना ज्यादा घर नहीं है, ये पूरी आबाद नहीं है, आबादी में इसमें नहीं है। और रास्ते का सबसे बड़ा प्रॉब्लम रास्ते का है, और जब इसका रास्ता हो जाए तो तमाम सहूलियात है। मैं हुक्मरानों से यही अपील करूंगा कि इस मस्जिद का जितना रकबा है इसको गुरबा में तकसीम कर दें। ये खाली तो पड़ा है, लोगों के कब्जे में आया हुआ है, किसी को 10 मरले 7 मरले तकसीम कर दे और यहाँ 25 30 40 घर भी बन जाए। और ये अल्लाह का घर भी इतना पुराना घर है, इस पे लाखों रुपए लगे हैं, ये भी आबाद हो जाए। जी बिल्कुल आबाद हो जाए। आप ये बताएं कि खासतौर पर इस मस्जिद को आने वाले जो रास्ते हैं वो खासे दुश्वार हैं, तो कभी मुंतखब नुमाइंदे हैं, बाकी लोगों ने आपने कहा नहीं, और ये रास्ता क्यों नहीं तामीर हो पा रहा है? उसे जिम्मेदार इलाका है, कोई देंदा ही नहीं था जिम्मेदार, कोई नहीं जनाब देंदा। असा बड़ी कोशिश की थी जनाब, तो कोई नहीं था, कोई नहीं देंदा। जी बिल्कुल कोशिश की गई है, कहा गया मुंतखब नुमाइंदों को, लेकिन यहाँ पर ठीक है नदीम मुगल, बहुत शुक्रिया। तफसीलात से आगाह कर रहे थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।